अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जानज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। जस्टिस एजाजुल एहसन जो मेंबर भी हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के, उनके एक तहरीर करदा इख्तिलाफी नोट मंजर आम पे आया है और इस इख्तिलाफी नोट में जस्टिस एजाजुल एहसन बतौर मेंबर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के ख़िलाफ़ जो प्रोसीडिंग चलाई जा रही है उसके ऊपर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और ये कहा गया है कि जो प्रोसीडिंग सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चल रही हैं इसमें जल्दबाज़ी का मुज़ाहरा किया जा रहा है। दिलचस्प बात यह है कि ये जल्दबाज़ी का मुज़ाहरा करने के हवाले से जो ये इख्तिलाफी नोट है ये काफ़ी ताख़ीर से मंज़र-ए-आम पे आया है। जो दूसरा शोकॉज़ नोटिस जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी को जारी हुआ था उसकी तारीख़ है 22 दिसंबर 2023 और इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ ये इस वक्त जो है वो तारीख़ चेंज होने लगी है और 10 जनवरी हो चुकी है, यानी तकरीबन 1 महीना और 18 और 19 दिन के 18 या 1 महीना 18 या 19 दिन के वक्फे के बाद ये इख्तिलाफी नोट सामने आया है। दिलचस्प बात है और इससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि जो इख्तिलाफी नोट जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने तहरीर किया है इसके ऊपर ये तो लिखा हुआ है कि वो 22 नवंबर के दूसरे शोकाज नोटिस के ऊपर इख्तिलाफ कर रहे हैं, लेकिन उस इख्तिलाफी नोट में ये नहीं लिखा हुआ कि वो कब लिखा गया है। इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यह है कि जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब को सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच से स्टे नहीं मिला, हुक्म इम्तना नहीं मिला। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने पहले बेंच के ऊपर एतराज़ किया कि जस्टिस एजाजुल एहसन के उस ख़त की रोशनी में कि कमेटी से मुशावरत के अमल में मैं शामिल नहीं था, ये बेंच की कॉन्स्टिट्यूशन ठीक नहीं है, ये एतराज़ था जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब का। लेकिन फिर वो बेंच पे एतमाद करते हैं, अपने उस इल्ज़ाम से दस्तबरदारी इख्तियार करते हैं। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच उनकी पटिशन सुनता है, स्टे मांगा जाता है, स्टे नहीं मिलता और फिर जब स्टे की इस्तदा रद्द होती है तो उसके चंद घंटों के बाद फिर एक इख्तिलाफी नोट सामने आता है जस्टिस एजाजुल एहसन साहब का और उसमें वो ये कहते हैं कि जल्दबाजी का मुज़ाहरा किया गया है। पता नहीं अब ये जल्दबाजी कैसे है, लेकिन एक आपको मिसाल यूँ बयान की जा सकती है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो आखिरी प्रोसीडिंग हुई थी, जो आखिरी इजलास हुआ था, उसमें जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब ने ये दरख्वास्त दी कि जो मेरी शिकायत है इसकी ओपन प्रोसीडिंग की जाए ताकि सहाफ़ी भी देख सकें, आम आदमी भी देख सके। तो जब वो दरख्वास्त चीफ जस्टिस जो चेयरमैन हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के उन तक पहुंची तो उन्होंने कहा अच्छा आ जाए कोर्ट में चलते हैं। फिर ओपन कोर्ट में प्रोसीडिंग शुरू हो गई। गालिबन 14 दिसंबर का दिन था। प्रोसीडिंग हुई और फिर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब के वकील एडवोकेट ख्वाजा हारिस ने 1 हफ्ते का वक्त मांगा कि कौंसल मुझे जवाब जमा करवाने के लिए 1 हफ्ते का वक्त दे, लेकिन चेयरमैन जुडिशल काउंसिल और दीगर मेंबरान 1 हफ्ता भी नहीं देते, 2 हफ्ते भी नहीं देते, बल्कि 2 हफ्ते से भी ज़ायद का वक्त दे देते हैं और ये कहते हैं कि आप 1 जनवरी तक जवाब जमा करवाएं। ये दूसरा शोकॉज़ नोटिस है जो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब को जारी हो चुका है और जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब के ऊपर मुबैना तौर के ऊपर इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने कुछ प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं जो उनकी मालूम आमदन से मुताबिकत नहीं रखती। ये इल्ज़ाम बहरहाल अब कौंसल ने डिसाइड करना है या फिर अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन है उसमें तय करना है, लेकिन काफ़ी संजीदा और संगीन नोयत का इल्ज़ाम है। तो अब काफ़ी वक्त से हियरिंग चल रही है। इसी दौरान इससे पहले का बैकग्राउंड इससे भी ज़्यादा दिलचस्प है और वो ये है जी कि साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब
جو جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف شکایات آتی ہیں، ان شکایات کو وہ حوالے کرتے ہیں سینئر ترین جج جو اس وقت سیکنڈ پہ تھے، جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کو، اور ان کو کہتے ہیں کہ جناب آپ لیگل اوپینین یا قانونی رائے دیں کہ کیا یہ شکایات جو ہیں ان کے اوپر ضرور اس قابل ہیں کہ کونسل کا اجلاس بلایا جائے۔ بیچ میں چھٹیاں ہو جاتی ہیں، اس کے بعد پھر جسٹس سردار طارق مسعود صاحب اوپینین دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب یہ پروسیڈنگ چلائی جائے اور یہ شکایات اس قابل ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل اس پہ پروسیڈ کرے۔ لیکن وہ جیسے ہی اوپینین دیتے ہیں، پھر ایک اور شکایت کنندہ ایک خاتون آ جاتی ہیں اوپینین دینے والے جج صاحب کے خلاف، جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کے خلاف ایک خاتون جو لاہور بیسڈ ہیں، آمنہ ملک صاحبہ، وہ منظر عام پہ آ جاتی ہیں۔ یہ بھی بڑی دلچسپ بات ہے، اور کہتی ہیں کہ جناب جسٹس سردار طارق مسعود کے اوپر بھی مس کنڈکٹ کا الزام ہے۔ وہ پھر اپنے تمام ایسٹس، تمام ڈیٹیلز پبلک کرتے ہیں، الزامات لگائے جاتے ہیں۔ تو کہانی تو یہ بھی پھر کہی جاتی رہی کہ یہ کمپلینٹ جو جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کے خلاف آئی تھی وہ کاؤنٹر بلاسٹ تھا، وہ رد عمل کے طور پہ تھی۔ تو بہرحال جی اب چلتے ہیں جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے اس اختلافی نوٹ پہ، جس پہ وہ کیا فرما رہے ہیں وہ ذرا ڈیٹیل آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ لیکن اس ڈیٹیل کو شیئر کرنے سے پہلے ایک اور دلچسپ واقعہ بھی یاد آ گیا کہ جب جسٹس شوکت صدیقی صاحب کو انتہائی برق رفتاری کے ساتھ، انتہائی بجلی کی رفتار کے ساتھ جب ان کو کونسل نے ہٹایا، تو پھر اس کے بعد ان کی کانسٹیٹیوشن پٹیشن تھی، اور اس کانسٹیٹیوشن پٹیشن میں یہ تھا کہ کونسل کی جو فیصلہ ہے اس کے خلاف انہوں نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا۔ اس بینچ میں اعجاز الحسن صاحب بھی اس بینچ میں موجود تھے، لیکن انہوں نے کوئی ایسا اختلافی نوٹ نہیں لکھا جی کہ یہ بہت تیزی کے ساتھ، برق رفتاری کے ساتھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کو ہٹا دیا گیا ہے۔ تو ذرا اس کنٹینٹ پہ جاتے ہیں جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے نوٹ لکھا ہے، اختلافی نوٹس میں وہ کہتے ہیں کہ 22 نومبر کو کونسل نے جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف دوسرا شو کاز نوٹس جاری کیا تو میں نے اختلاف کیا۔ میں نے کہا تھا کہ میں اختلاف کی وجوہات بعد میں دوں گا۔ میری رائے میں بدقسمتی سے کونسل کی کارروائی غیر ضروری جلد بازی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے اور یہ طے شدہ روایات کے خلاف ہے۔ کونسل کی کارروائی میں مکمل احتیاط اور مکمل ڈسکشن ہونی چاہیے۔ جب ایک ممبر اکثریت سے اتفاق نہ کرے تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ اس پہ بہت زیادہ ڈسکشن کی ضرورت ہے، بڑی احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور 22 نومبر کو کونسل کی کارروائی میں بھی میں نے شو کاز سے قبل مکمل ڈسکشن کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی تھی، لیکن اس وقت بھی مکمل ڈسکشن نہیں ہوئی اس سیکنڈ شو کاز نوٹس میں، اور جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف الزامات جو ہے وہ فیکچولی بھی اور لیگلی بھی جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ مزید جناب یہ کہتے ہیں کہ 5 پراپرٹیز یا جو الزامات ہیں ان کے اوپر وہ ان کے بچوں سے متعلق ہیں، بچے مظاہر نقوی صاحب کے خود مختار ہیں، وہ ان کے زیر کفالت نہیں ہیں، اور ان کو بغیر سنے کنڈیمڈ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، یہ بغیر سنے کنڈیمڈ کرنا یہ تو جسٹس کاظم عیسیٰ کی اہلیہ اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ جو ہوا وہ بھی آپ سب کے سامنے ساری چیزیں ہیں۔ تو پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ جسٹس مظاہر نقوی پر لگائے گئے الزامات جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس میں طے کردہ اصول کے بھی منافی ہیں اور یہ الزامات برقرار نہیں رہ سکتے۔ اور پھر آگے چلتے ہیں جی کہ اگر کم ویلیو میں انہوں نے جائیدادیں ظاہر کرنے کا ان پہ الزام ہے تو یہ تو انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے تحت یہ تعین کرنا ٹیکس اتھارٹیز کا کام ہے۔ کم قیمت جائیداد ظاہر کرنے کے حوالے سے درخواست گزاروں نے شواہد نہیں لگائے، الزام سنی سنائی باتوں پہ ہاں بادی النظر میں کونسل کے پاس جو ہے وہ کارروائی کرنے کے لیے کوئی بھی ٹھوس ریکارڈ یا ٹھوس چیزیں نہیں ہیں۔ آڈیو کی بنیاد کے اوپر جج پر الزام لگایا گیا جی کہ وہ اپروچیبل ہیں، اور یہ بھی جو ہے وہ طے شدہ اصولوں کے منافی ہیں۔ 11 جنوری کو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہو رہا ہے اور یہ بہت اہم ہے جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے حوالے سے۔ تو یہ جناب نوٹ تھا جو ہم نے سوچا کہ آپ سے اس کے کچھ بنیادی جو اس کے کنٹینٹ ہیں وہ آپ سے شیئر کیے جائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔